अस्सलामुअलैकुम टू ऑल, दिस इज सना अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआ से मैं भी खैरियत के साथ हूँ और एक और डेली व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन व हाज़रीन, बहुत अच्छा लगा अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छे कमेंट्स आए। मेरी 2 दिन की पिछली 2 वीडियोस पे बहुत लोगों ने लाइक किया है और आप लोग के कमेंट्स पढ़ के एक एनर्जी आ जाती है, एनर्जेटिक कहना चाहिए, मैसेजेस होते हैं, कमेंट्स होते हैं, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है हम लोगों को ना। तो आज का भी व्लॉग इसी चीज़ पर मबनी है। आगे जो मैं आज आपको जिस तरफ लेके जाऊंगी या जो बातें आपसे करूंगी, तो उम्मीद है आप लोग ज़रूर उस पर गौर करेंगे। आया वो हर घर का मसला है, वो मेरा, आपका, हम सब का मसला है। तो हमें उस मसले पर काबू पाना है। किस तरीके से कुरान और हदीस की सुन्नत के मुताबिक हमें किस तरीके से उस मुसीबत से, उस मुश्किल से निजात हासिल होगी, वो इंशाअल्लाह ताला हम इस व्लॉग में सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। कोशिश क्या बल्कि 100%, क्योंकि कुरान और हदीस के मुताबिक मैं बात करती हूँ और ये व्लॉग भी उसी पर मबनी है। तो आइए हम अपने व्लॉग का बाकायदा आगाज़ हस्ब मामूल ताऊज़ और तस्मिया से करें। और सबसे पहले अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करती हूँ मैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेशक तमाम तारीफ अल्लाह ताला के लिए है जो मालिक सारे जहां वालों का, रोज़े जज़ा का मालिक। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। हमको सीधा रास्ता चला, रास्ता उनका जिन पर तूने इनाम किया, ना कि उनका जिन पर गज़ब हुआ और ना बहके हुओं का। इलाही कबूल फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, सुनिएगा, सोचिएगा, समझिएगा और अपनी फैमिली, अपनी फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें प्लीज़। ये मेरी रिक्वेस्ट है। अभी तक तो मैंने कोई ऐसा व्लॉग नहीं बनाया कि मैं आपसे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड व्लॉग हो, बट दिस इज़ अ वेरी रिक्वेस्टेड व्लॉग फॉर यू कि ये मसला हर घर का है। और जो है नाज़रीन व हाज़रीन, देखिए औलाद है अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश, बहुत बुरी नाफरमान औलाद, बुरी तो नहीं होती, वो बन जाती है। नाफरमान औलाद हो जाए, बदतमीज़ हो जाए, कहना नहीं माने, तो माँ बाप चाहे वो कितने ही अमीर कभी क्यों ना, उनके पाँवों में, उनके कदमों में हर चीज़ की खुशी हो, हर दौलत उनके कदमों में मौजूद हो, मगर अगर आपकी अपनी औलाद नाफरमान हो, आपका कहना ना माने, तो फिर वो तमाम आसाइशात, वो तमाम फैसिलिटीज़ हमें अच्छी नहीं लगती, वो बेकार हैं। और फिर क्या होता है, माँ बाप इस नहज पर पहुंच जाते हैं कि बिल्कुल अपने आप को अधूरा महसूस करते हैं अगर खुदा न खास्ता किसी की औलाद नाफरमान हो। अजीब व गरीब खौफ महसूस करते हैं। कुछ बच्चे तो वालिदैन की बेइज्जती कर देते हैं, उनका कहना नहीं मानते, उनको 4 लोगों में खुदा न खासा जलील कर देते हैं, उनसे झड़क के बातें करते हैं। हालांकि कुरान पाक में हुक्म है कि माँ बाप को उफ तक ना कहो, वबिल वालिदैन एहसाना, और वालिदैन के साथ एहसान के साथ पेश आओ। बट अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से कहना चाहिए, माजरत के साथ भी, मैं माजरत भी करती हूँ कि आजकल की जो औलाद है वो इसी डगर पे चल पड़ी कि हमें माँ बाप का कहना नहीं मानना। जो हम कर रहे हैं वो एब्सोल्युटली राइट, बट दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। कुरान मजीद, कुरान और हदीस में माँ बाप के हुकूक पर बेतहाशा ज़ोर दिया गया है, मगर अफसोस आजकल के बच्चे कहाँ कुरान पाक को पढ़ते हैं, कहाँ हदीस पढ़ते हैं, कहाँ सुन्नत की बात सुनना पसंद करते हैं, कहाँ तर्जुमा पढ़ रहे हैं। बेशक 100 दफ़ा एक बच्चा वबिल वालिदैन एहसाना पढ़ लिया होगा, बट दे डिडंट नो कि उसके मीनिंग्स क्या है।
یا ہم کس طرف جا رہے ہیں، یا ہمیں کیا میسیج دیا جا رہا ہے قرآن پاک میں. تو اور معذرت کے ساتھ یہ بھی بولوں گی کہ میری یہ ویڈیو بھی بہت کم لوگ ہی دیکھ رہے ہوں گے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں قرآن و حدیث سنت کو ایک طرف کر کے دوسری طرف فلم، ناچ گانے، مزاحیہ ولاگ، فنی ویڈیوز اور ڈیلی ولاگ جو گھر کا روٹین کا ہوتا ہے، ہلا گلے والا، اس ولاگ، برتھ ڈے ولاگس، اور آج کل تو ہر بات پہ ولاگ بن رہا ہے، جس کو ہم سب مجھ سمیت میں اپنے آپ کو بھی اس میں شامل کروں گی کہ ہم لوگ اس کو بڑے شوق سے دیکھتے ہیں. بٹ جہاں ہمارے ولاگ میں قرآن کی صورت آ گئی، کوئی اس کا ترجمہ آ گیا، حدیث کوئی آ گئی، کوئی سنت آ گئی، کوئی نعت آ گئی، کوئی ارشاد آ گیا اللہ تعالیٰ کا، کوئی قول آ گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، تو ہم اس کو فوراً آگے بڑھا دیتے ہیں. تو یہ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں بھی دیکھیے، یہ میرا جو چینل ہے یوٹیوب پہ، الحمدللہ اس کو 21 اگست کو 3 ایئرس کمپلیٹ ہو جائیں گے. لیکن افسوس کے ساتھ کہ میرے بعد جن لوگوں نے شروع کیا ان کے جو ہے مانیٹائز ہو گئے چینلز، ان کی انکم بھی آنا شروع ہو گئی، دس اینڈ دیٹ جو بھی بعد میں چلتا ہے یوٹیوب کی طرف سے وہ سب کچھ ہو رہا ہے. بٹ ہمارا اسلامک چینل جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہماری اپنی کوتاہی کی وجہ سے اسٹک رہتا ہے. وہ ہماری کوتاہی نہیں ہے، ہم تو آپ کو معلوماتی ولاگ فراہم کر رہے ہیں، بٹ جو دیکھنے والے لوگ ہیں وہ اس چیز کو پسند نہیں کرتے. اگر 10,000 لوگ ہیں، 10,000 میں سے 100 لوگ مجھے لائک کریں گے، باقی لوگ 9,000 لوگ جو ہیں، 9,900 لوگ جو ہے وہ مجھے آگے بڑھا دیں گے، وہ مجھے نہیں دیکھیں گے، وہ مجھے نہیں سنیں گے. تو یہاں ہماری لیکنگ شروع ہو جاتی ہے. دیکھیے، ہر ولاگ کو دیکھیں، میں اپنی بات نہیں کر رہی، اور بھی اسلامک چینل بہت سارے ہیں جس میں بہت سارے بلاگرز ہیں جو ہمیں آپ کو معلوماتی بلاگ فراہم پیش کر رہے ہیں. تو پھر ہمیں ان کو بھی سننا ہے، ان کو بھی دیکھنا ہے. میرا کوئی بلاگ وائرل نہیں ہوا، حیرت کی بات ہے، اور ایک ناچ گانے والا بلاگ وائرل ہو جاتا ہے. تو آپ یہاں اندازہ لگائیں کہ کہاں ہماری کمزوریاں ہیں، ہم کس طرف جا رہے ہیں. نہیں سے ہم اپنے آپ کو سدھار سکتے ہیں کہ فلاں چینل والا جو بلاگ بنا رہا ہے وہ ناچ گانا دکھا رہا ہے، وہ اپنے آپ کو شو آف کر رہا ہے، اور ہم جیسے خواتین اور بہت سے حضرات بھی ہیں اسلامک حوالے سے جو ویڈیوز بناتے ہیں، وہ اگر ایک جگہ بیٹھ کر یا ایک کتاب قرآن پاک یا اسلامی کوئی بک کھول کر آپ سے کنورسیشن کرتے ہیں تو ہم ان کو سننا بھی پسند نہیں کرتے، دیکھنا اور سمجھنا تو دور کی بات، ہم اس بات کو سننا بھی نہیں پسند کرتے. استغفر اللہ. تو پھر ہم یہیں سے اپنی کمزوری کو پکڑ سکتے ہیں کہ جی ہاں، ہم یہ غلط راہ کی طرف جا رہے ہیں. ہمیں اس کمزوری پر، اس برائی پر قابو پانا ہے. آج کا جو ولاگ ہے وہ اسی لیے ہے کہ میں اسلامی معلومات فراہم کرتی ہوں. میں کوئی ناچ گانے والی بات نہیں کرتی، میں کوئی ڈرامہ، کوئی فلم کی کوئی شوٹنگ نہیں کر رہی، کوئی کچھ ایسا کام نہیں ہے. الحمدللہ قرآن و حدیث اور سنت کے مطابق بات کرتی ہوں. قرآن پاک کھولتی ہوں آپ کے سامنے، اس کو تجوید و مخارج کے ساتھ پڑھتی ہوں، اور اس کا ترجمہ میں اپنی طرف سے بھی کوئی بات نہیں پیش کرتی کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ کوئی مجھ سے بات غلط نہ نکل جائے مجھ سے. اس لیے قرآن پاک سامنے کھول کر آپ کے سامنے میں اس کی تشریح بیان کرتی ہوں، اس کی ٹرانسلیشن کرتی ہوں، جو بھی میں ورڈنگ، جو بھی میں قرآن کو پڑھتی ہوں. تو امید ہے کہ اور واقعی مجھے میرے یہ قرآن پڑھنے میں جو مزہ ہے، جو لطف ہے، جو لذت ہے، وہ کسی اور ولاگ بنانے میں. چلے میں ولاگ بناتے ہوئے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے کوکنگ بھی کر رہی ہوتی ہوں، بٹ مجھے وہ مزہ نہیں آتا وہاں بھی. بلیو می، جو میں یہاں بیٹھ کر اسلامک ہسٹری، اسلامک اسٹوریز، اسلامک کنورسیشن جو آپ لوگوں سے کر رہی ہوتی ہوں، اس میں بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے. ایون سب سے زیادہ مزہ تو مجھے قرآن پاک کا جب میں ترجمہ پڑھ رہی ہوتی ہوں تو یقین کیجیے مجھے تمام بکس جو ہیں، جو اور دوسری بکس ہیں قرآن کے علاوہ، وہ مجھے ایک طرف، اور قرآن پاک ایک طرف، اس کا ترجمہ ایک طرف نظر آتا ہے، اور بڑا مزہ آتا ہے. ناظرین یقین کیجیے، اور سمجھانے میں بھی
بولنے میں بھی بڑا ہی لطف آتا ہے۔ تو امید ہے کہ آج کا جو بلاگ ہے وہ آپ لوگ بہت زیادہ پسند کریں گے، بہت زیادہ اس کو لائک کریں گے، بہت زیادہ اس کو آپ سمجھیں گے۔ اچھا، یہ جو وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ چھوٹے بچوں کے ساتھ ساتھ بڑے بچوں کے لیے بھی بہت زیادہ اہم ہے۔ جی ہاں ناظرین و عازرین، چھوٹے بچے تو چلے ہوتے ہی ہیں، نافرمان ہو جاتے ہیں، اور کہنا چاہیے کہ ماں باپ کہ کہیں نہ کہیں ماں باپ کو نہیں کہنا مانتے، سنتے نہیں، بیکاز آف دے آر اسمال۔ بٹ جو بڑے بچے ہیں ان کے لیے بھی یہ جو ہے وظیفہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ چند دن آپ یہ عمل کریں گے، انشاءاللہ عز و جل آپ خود اس بچے میں فرق محسوس کریں گے۔ صرف 10 دن آپ یہ عمل کریں، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ ہو جائے گا جو انبلیویبل ہوگا، انبلیویبل۔ آپ یقین کریں، اور یہ آزمائی ہوئی باتیں، قرآن کی آیات کو، سنت کو، حدیث کو ہمیں آزمانا نہیں ہے۔ جو کچھ قرآن ہے وہ 101% صحیح بات ہے۔ ہمیں تو یہ جو میں بلاگ، یہ جو میں وظیفہ بتا رہی ہوں، آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اس کو بہت توجہ سے سنیے گا اور کوشش کریں ایک پین اور پینسل، پین یا پینسل ہوئی یا اور بک، کاپی کوئی بھی اپنے ساتھ رکھیں، نوٹ بک، اور اس میں یہ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے وظیفہ۔ 1 گلاس پانی لیجئے فل آف واٹر، اور اس میں 11 مرتبہ درود پاک، کوئی سا بھی درود شریف جو آپ کو یاد ہو، جو آسان لگے آپ کو، وہ درود پاک آپ پڑھ لیجئے، اور پانی پر 3 مرتبہ ہلکی سی پھونک مار دو۔ اب سورۃ الاخلاص سب سے پہلے تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ سورۃ الاخلاص ہے کون سی سورت۔ جی ہاں، معذرت کے ساتھ بہت سے خواتین و آزاد بچوں کو نہیں معلوم سورۃ الاخلاص کون سی، حالانکہ ہر گھر میں 5 وقت پڑھی جاتی ہے نماز کے ساتھ۔ قل هو اللہ احد، جی ہاں، یہ والی سورت آپ 7 مرتبہ 7 ٹائمز پڑھیں۔ ہر مرتبہ پڑھنے کے بعد دل میں یہ نیت کریں کہ اللہ پاک، اگر آپ کی اولاد فرما بردار نہیں ہے تو میری اولاد کو فرما بردار بنا دے۔ پھر وہ پانی کا جو گلاس تھا جس پر آپ نے درود پاک 11 مرتبہ پڑھ کر پھونک ماری تھی، اسی میں دوبارہ 3 مرتبہ پانی پر دم کر لیں، پھونک مار لیں۔ پھر 11 مرتبہ، جی ہاں ناظرین و حاضرین، 11 مرتبہ آپ کو آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ آیت الکرسی کون سی ہے؟ وہ بہت سے لوگوں کو حفظ بھی نہیں ہوتی۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ والی پوری آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ یہ ہمیں پڑھنی ہے 11 مرتبہ، اور دوبارہ اسی پانی پر ہمیں پھونک مار دینی ہے اور دعا کرنا ہے۔ اور نافرمان اولاد، آپ کے گھر میں جو اولاد نافرمان ہے، اس کا نام لے کر دعا کرے کہ یا اللہ میرے اس بیٹے یا بیٹی کو میرا فرما بردار بنا دے، اپنا فرما بردار بنا دے، حکم ماننے والا، سننے والا بنا دے، نیک بنا دے، نمازی و پرہیزگار بنا دے، بڑوں کا ادب و احترام کرنے والا بنا دے، اس کو علم کی دولت سے مالا کر دے۔ بس جو آپ کے دل میں جائز دعائیں ہیں اس اولاد کو لے کر آپ کو اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اور اس پانی کو، دم کیے ہوئے پانی کو، اس کو 3 دن تک کسی نہ کسی صورت میں بچے کو پلائیں۔ وہ آپ پانی کی بوٹل میں، جو ایک پانی کی بوٹل ہوتی ہے نا، اس میں آپ وہ پانی ایڈ کر دیں، اور وہ پانی بچے کے لیے رکھ دیں، وہ پانی اسی کے لیے مختص کر دیں۔ ویسے وہ سب گھر والے بھی پی سکتے ہیں، لیکن کوئی سی بیویاں بھی اپنی شوہر کی نافرمان ہوتی ہیں، اور کوئی شوہر اپنی بیویوں کے نافرمان ہو جاتے ہیں، بچے اولاد ماں باپ کے نافرمان ہو جاتے ہیں، تو بڑے چھوٹوں کے نافرمان ہو جاتے ہیں، تو وہ سب گھر والے بھی پی سکتے ہیں، ڈزنٹ میٹر۔ تو وہ آپ لوگ پئیں، اور اپنے اس نافرمان بچے کو وہ اس عقیدے کے ساتھ، اس اعتماد کے ساتھ، اعتقاد کے ساتھ اس بچے کو پلائیں گے، انشاءاللہ عز و جل میرا بچہ یہ پانی پی کر
इंशाअल्लाह ताला फरमाबरदार नेक बन जाएगा। और यकीन के साथ दुआ करें इंशाअल्लाह ताला वही औलाद जो आपकी नाफरमान थी, आपका कहना नहीं मानती थी, आपका हुक्म नहीं सुनती थी, नमाज और कुरान से दूर भागती थी, इल्म की दौलत से दूर भागती थी, वो देखिए किस तरीके से लाइन और लेंथ पर आ जाएगी और किस तरीके से वो आपकी फरमाबरदार बन जाएगी और आपकी खिदमत को अपना सादत समझेगी। और वही औलाद आपकी आंखों की ठंडक, आपके दिल का नूर और दिल का सुकून बन जाएगी, आंखों का नूर बन जाएगी, दिल का सुकून बन जाएगी। तो फिर इंशाअल्लाह ताला देर किस चीज़ की है, जल्दी से उठिए और ये वजीफ़ा कीजिए। आप देखें इंशाअल्लाह सुबह आप ज़रूर मुझे अपनी दुआओं में याद रखेंगे। आप उस औलाद में, उस शौहर में या उस बीवी में फ़र्क महसूस करेंगे जो जो अप्लाई करेगा अपने घर में इस चीज़ को। ये कोई जादू टोने वाली बात नहीं है, कुरान और हदीस और सुन्नत की बात मैंने आपको बताई है कि 11 मरतबा, एक दफ़ा और मैं आपको बता देती हूँ कि ये एक गिलास पानी का लें, ये देखिए एक गिलास पानी का लीजिए और उसमें आप, ये फुल ऑफ वाटर है, अब हम इसमें 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ते हैं, ठीक है, फूंक मार देते हैं 3 मरतबा और 7 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ेंगे, कुल हुवल्लाहु अहद 7 टाइम्स, फिर 3 फूंके मारेंगे और फिर 11 मरतबा दोबारा दुरूद वो आयतुल कुर्सी, अल्लाहु ला इलाहा वाली, वो आयतुल कुर्सी हम पढ़ेंगे 11 मरतबा और फिर 3 फूंक मार देंगे और फिर ये पानी हम किसी बड़े पानी की बोतल में ऐड कर देंगे और ये 3 दिन तक आप अपने बच्चे को ये पानी पिलाएंगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपका बच्चा ना सिर्फ फरमाबरदार हो जाएगा बल्कि आपके समझिए कदमों में रहेगा, आपका हर कहा मानेगा, हर जायज़ बात आपकी मानेगा, आपकी बात सुनेगा और सबकी आंखों का तारा बन जाएगा। तो जी हाँ नाज़रीन और नाज़रीन, यही था आज का ब्लॉग। इसी चीज़ पर मैं आज आप लोगों से बात करना चाह रही थी कि किस तरीके से हमें अपनी औलाद को सही राह पर लेकर आना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह ताला ज़रूर हमारी तमाम जायज़ कामों को कबूल व मंजूर फरमाए और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा इस टाइम आज के दौर में हमें आपकी बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा दुआओं की ज़रूरत है। अल्लाह पाक हम सब के नेक कामों को सबका जारिया बनाकर आगे पेश करने की तौफीक अता फरमाए और प्लीज़ मेरे इस ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके शेयर करें ताकि हर घर की ये मेन प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। कल एक और डेली ब्लॉग के साथ, एक और नए टॉपिक के साथ, आई डोंट नो कि वो टॉपिक क्या होगा, मैं इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात करूँगी। टिल देन अल्लाह हाफिज़ और अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।